अस्सलाम वालेकुम तालिबात। गवर्नमेंट कॉलेज फॉर वुमेन एफ ब्लॉक सेटेलाइट टाउन रावलपिंडी से मैं हूं आपकी अप्लाइड साइकोलॉजी की टीचर समीना अशरफ। आज हम चैप्टर नंबर 7 स्टार्ट करेंगे, जो है स्कूल एंड एजुकेशनल साइकोलॉजी, यानी स्कूल से ताल्लुक़ रखने वाली और तालीमी नफ्सियात। और जैसा कि नाम से ज़ाहिर हो रहा है, ये नफ्सियात की वो शाख है जो नफ्सियात के असूलों का अतलाक़ तालीम के मैदान में करती है। इसको हम इस तरह डिफ़ाइन कर सकते हैं कि एजुकेशनल साइकोलॉजी इज़ द ब्रांच ऑफ साइकोलॉजी कंसर्न्ड विद द साइंटिफिक स्टडी ऑफ ह्यूमन लर्निंग, यानी नफ्सियात की वो शाख जो कि इंसान की आमोजिश का मुतालिया साइंसी तरीके से करती है। ये उन कंडीशंस यानी हालात का मुतालिया करती है जो कि आमोजिश के अमल को मुतासिर करते हैं। तालीमी नफ्सियात के उसूलों को जब स्कूल में इस्तेमाल किया जाए तो इसको स्कूल की नफ्सियात यानी स्कूल साइकोलॉजी कहेंगे। और वो साइकोलॉजिस्ट जो स्कूल में काम करते हुए साइकोलॉजी के इल्म का इतलाक़ करते हैं और स्कूल के अंदर तालिब इल्मों के मसाइल को हल करते हैं, उनको स्कूल साइकोलॉजिस्ट कहा जाता है। दूसरे अल्फाज में स्कूल साइकोलॉजिस्ट वो एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट होते हैं जो स्कूल के अंदर रहकर काम करते हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि तालीमी और स्कूल की नफ्सियात के मकासद यानी एम्स और तालीमी माहिर नफ्सियात का किरदार या रोल और इसका स्कोप यानी दायरा कार क्या है। एजुकेशनल साइकोलॉजी का सबसे इम्पॉर्टेंट एम है कि लर्निंग यानी आमोजिश के प्रोसेस को स्टडी करना, उसको समझना और उसको बेहतर बनाना यानी उसको इम्प्रूव करना, ताकि स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी की एजुकेशन ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो, ज़्यादा फ्रूटफुल साबित हो और स्टूडेंट्स ज़्यादा अचीव कर सकें और उनकी परफॉर्मेंस ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर हो सके। जो दूसरा अहम पर्पज़ है वो है टीचिंग के अमल को बेहतर से बेहतर बनाना, वो मेथड, वो तरीके ढूंढना जिनके ज़रिए स्कूल और क्लासरूम की जो एजुकेशन है उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से स्टूडेंट्स के सामने पेश किया जा सकता है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा मुअस्सर बनाया जा सकता है और तालीम देने यानी टीचिंग या एजुकेशन के मकासद को ज़्यादा से ज़्यादा हासिल किया जा सकता है। ये दो बुनियादी मकासद माहिरीन नफ्सियात मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हासिल करते हैं और इन मकासद को हासिल करने के लिए वो बहुत सारे दूसरे मैदानों में को स्टडी भी करते हैं, उनमें तहकीकात यानी रिसर्चेस भी करते हैं और उन रिसर्चेस का इतलाक़ जो है वो क्लासरूम की एजुकेशन के ऊपर करने के तरीके भी ढूंढते हैं। मसलन एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट का एक अहम रोल ये होता है कि वो इनफरादी इख्तलाफात यानी इंडिविजुअल डिफरेंसेस को समझने की कोशिश करता है। हम जानते हैं कि इंसानों की सलाहियत के एतबार से, इंटेलिजेंस के एतबार से, खुसूसी रुझान या एप्टीट्यूड के एतबार से सब लोग और तमाम बच्चे एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं और इसी तरह उनके सीखने का तरीका और सीखने की जो स्पीड है वो भी एक दूसरे से डिफरेंट होती है। तो वो कौन से तरीके हो सकते हैं कि जिनके ज़रिए इन इंडिविजुअल डिफरेंसेस को मद्देनज़र रखते हुए स्टूडेंट्स को अच्छे तरीके से तालीम दी जा सके। माहिरीन नफ्सियात ये जानने की कोशिश करते हैं। माहिरीन नफ्सियात का जो दूसरा एम है वो होता है बच्चों की नशोनुमा यानी डेवलपमेंट के स्टेजेस और उनके एस्पेक्ट्स का मुतालिया करना। हम डेवलपमेंट के चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि पैदाइश से लेकर मौत तक इंसान के अंदर तब्दीलियां वाक़या होती हैं जो कि फ़िज़िकल होने के अलावा कॉग्निटिव पहलू में भी होती हैं, सोशल, पर्सनैलिटी और इमोशनल एस्पेक्ट से भी बच्चा डेवलप करता है। तो बच्चे की तालीम उसके डेवलपमेंटल लेवल को मद्देनज़र रख कर की जानी चाहिए। माहिरीन नफ्सियात ना सिर्फ बच्चों की नशोनुमा का मुतालिया करते हैं बल्कि वो नशोनुमा के मुताबिक सूटेबल पढ़ाने के तरीके भी ढूंढते हैं। एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट विरासत यानी हेरिडिटी और माहौल यानी एनवायरनमेंट का मुतालिया भी करते हैं और वो ये देखते हैं कि उनकी लर्निंग की जो सलाहियत है उसके ऊपर इन दोनों में से कौन से अवामिल ज़्यादा असरअंदाज होते हैं। तालीमी माहिरीन नफ्सियात का एक अहम मौजू तहरीक का मुतालिया है यानी स्टडी ऑफ मोटिवेशन। मोटिवेशन या तहरीक वो कुव्वत होती है जो इंसान को किसी ख़ास मकसद को हासिल करने के लिए उकसाती है। एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट इस बात पर रिसर्च करते हैं कि स्टूडेंट्स में तालीम हासिल करने के मोटिवेशन को किस तरह बढ़ाया जा सकता है। तालीमी माहिरीन नफ्सियात का एक और अहम रोल ये है कि वो ज़हानत यानी इंटेलिजेंस और शख्सियत यानी पर्सनैलिटी का मुतालिया करते हैं। ये दोनों किस तरह डेवलप होती हैं
اور ان کو کس طریقے سے میئر کیا جا سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ ایجوکیشنل سائیکالوجسٹ کا ایک اگلا رول بھی آ جاتا ہے، اور وہ ہے نفسیاتی پیمائش، یعنی طالب علموں کے مختلف نفسیاتی صلاحیتوں کو ناپنا۔ اس مقصد کے لیے جائزے کے مختلف طریقے وضع کیے جاتے ہیں۔ اسٹینڈرڈائزڈ ٹیسٹس بنائے جاتے ہیں، مثلاً انٹیلیجنس یعنی ذہانت کے ٹیسٹ، ایپٹیچیوڈ یعنی خصوصی رجحان کے ٹیسٹ، پرسنالٹی کے مختلف اسپیکٹس مثلاً انٹرسٹس وغیرہ کے ٹیسٹ۔ جائزے کے ان طریقوں سے ان تمام عوامل کو ناپا جا سکتا ہے جو ایک طالب علم کی کارکردگی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ تعلیمی نفسیات کے نفس مضمون یعنی اس کے کانٹینٹ کا اگر تجزیہ کیا جائے تو اس کے 3 ایلیمنٹس ہوتے ہیں: سیکھنے والا یعنی لرنر، سیکھنے یا آموزش یعنی لرننگ کا جو پروسیس ہے، اور اس کے بعد سیکھنے کی صورتحال یعنی لرننگ سچویشن۔ تعلیمی ماہرین نفسیات کی ایک اہم خدمت یہ ہے کہ وہ نصاب یعنی سلیبس کا جائزہ لیتے ہیں اور اس کو بہتر بنانے کے لیے تجاویز دیتے ہیں۔ ان کا اگلا رول یہ ہے کہ وہ تدریس یعنی ٹیچنگ اور کلاس روم کا انتظام اور پیڈاگوگی یعنی طریقہ تدریس کے اوپر تحقیق کرتے ہیں، اور ایسے طریقے ڈھونڈتے ہیں جن کے ذریعے پڑھانے کا عمل زیادہ سے زیادہ بہتر ہو سکے۔ تعلیمی نفسیات کے سکوپ میں کلاس مینجمنٹ یعنی کمرہ جماعت کا انتظام بھی شامل ہے۔ ایسے طریقے اسٹڈی کیے جاتے ہیں جن کے ذریعے کمرہ جماعت میں ایسا ماحول تشکیل دیا جا سکے جو لرننگ کے عمل میں زیادہ ہیلپ فل ثابت ہو سکے۔ بچے اپنے آپ کو مینج کرنے کا ہنر اور سیلف کنٹرول کا ہنر سیکھیں تاکہ استاد سبق روانی کے ساتھ پڑھا سکے اور اس کے اندر ڈسٹربنس نہ ہو۔ تعلیمی ماہرین نفسیات کا ایک اور اہم ایم یہ ہے کہ تعلیمی ٹیکنالوجی کو زیادہ سے زیادہ فروغ دیا جا سکے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹیکنالوجی کے ذریعے اسٹوڈنٹس کی پرفارمنس کو، ان کی کارکردگی کو اور ان کی لرننگ کو زیادہ سے زیادہ بہتر بنانے کے طریقے ڈھونڈے جائیں اور ان کو استعمال کیا جائے۔ مثلاً آن لائن لرننگ، ایم لرننگ یعنی موبائل کے ذریعے، کوآپریٹیو لرننگ اور پرابلم سالونگ بیسڈ لرننگ وغیرہ۔ ذہنی طور پر انتہائی باصلاحیت طلبہ جو ہوتے ہیں یعنی جو گفٹڈ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، ان کو بھی خصوصی اور سیپریٹ طریقوں سے ان کی جو گفٹڈنیس ہے اس کو زیادہ سے زیادہ امپروو کرنے اور ان سے فائدہ اٹھانے کے طریقے ڈھونڈے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسپیشل ایجوکیشن یہ بھی تعلیم کے ماہرین نفسیات کا ایک اہم میدان ہے جس میں وہ تحقیقات بھی کرتے ہیں اور نئے سے نئے طریقوں کا اطلاق بھی کرتے ہیں۔ اسپیشل ایجوکیشن میں وہ طریقے شامل ہیں جن میں اسپیشل بچوں کی خصوصی جو نیڈز ہیں ان کا خیال رکھا جا سکے، اور اسپیشل بچے خود مختار یعنی سیلف سفیشینٹ ہو سکیں، زیادہ سے زیادہ اچیو کر سکیں اور اسکول میں اور سوسائٹی میں کامیاب ہو سکیں۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اسکول سائیکالوجسٹ کیا کیا خدمات سر انجام دیتا ہے۔ جیسا کہ ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ اسکول سائیکالوجسٹ ایسا ایجوکیشنل سائیکالوجسٹ ہوتا ہے جو اسکول کے ماحول کے اندر رہ کر طالب علموں کے مسائل کو حل کرتا ہے۔ سب سے پہلے تو اسکول سائیکالوجسٹ اساتذہ اور والدین کو بہترین مشورے دیتا ہے کہ کس طریقے سے بچے کی لرننگ اور اس کی ڈیولپمنٹ زیادہ بہتر طریقے سے ہو سکتی ہے۔ اس مقصد کے لیے وہ اسیسمنٹ کے مختلف طریقے بھی استعمال کرتا ہے، مثلاً آبزرویشن، انٹرویو اور ٹیسٹوں وغیرہ کا استعمال۔ وہ پیرنٹس اور ٹیچرز اور وہ دوسرے لوگ جو کہ بچوں کی تعلیم کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں ان کے لیے ڈفرینٹ طرح کے کورسز کو آرگنائز کرتا ہے۔ بچوں اور نوجوانوں کے لیے پروجیکٹ بناتا ہے جس سے ان کی لرننگ بہتر ہو سکے۔ انٹرونشن، کاؤنسلنگ اور سائیکو تھراپی یعنی علاج اور اصلاح کے بہتر طریقے نہ صرف بناتا ہے بلکہ ان کا استعمال بھی کرتا ہے۔ بچوں کے مختلف قسم کے پرابلمز، ان کی ایموشنل یعنی ہیجانی مسائل اگر ہیں یا ایڈجسٹمنٹ وغیرہ کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے۔ یہ وہ مسائل ہوتے ہیں جو بچے کی پرفارمنس، اسکول کی پرفارمنس کو متاثر کر رہے ہوتے ہیں، یا ان کی سماجی نشو و نما کو متاثر کر رہے ہوتے ہیں، یا ان کو ہیجانی طور پر ڈسٹرب کر رہے ہوتے ہیں۔ کسی خاص بچے کے ساتھ اگر کوئی مسئلہ ہو تو
اس میں کیس کانفرنس میں سائیکالوجسٹ، اسکول سائیکالوجسٹ بھی شرکت کرتا ہے، جس میں عام طور پر ٹیچر، اسکول کے ہیڈ اور مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ موجود ہوتے ہیں، اور ان کا مقصد یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ بچہ یا ایڈولیسنٹ اس کی جو سوشل، ایموشنل، بیہیورل اور لرننگ جو نیڈز ہیں ان کو کس طرح پورا کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد مختلف بچوں کے بارے میں رپورٹس لکھنا اور اس میں ان اقدامات کی نشاندہی کرنا، تجویز کرنا جو ان بچوں کے فائدے کے لیے اٹھانے ضروری ہوتے ہیں۔ تو طالبات، یہ رول تھا ایجوکیشنل اور اسکول سائیکالوجسٹ کا، جس کو ایجوکیشنل اور اسکول سائیکالوجی کے ایمز یا اسکوپ بھی کہا جا سکتا ہے۔